أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعدون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما سورة النساء آیت نمبر 66, سینسٹھ اور 68 اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے پہلے کی آیات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بحثت کا مقصد بتایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بہاس کا مقصد ہے کہ آپ کی اطاعت کی جائے اسی طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے تمام مسائل میں فیصل مانا جائے آپ کی فیصلے کے خلاف کسی دوسرے کا فیصلہ نا مقبول ہے یا نبی کے فیصلے کے خلاف کسی دوسرے کے پاس فیصلہ کرنے کے لیے فیصلہ حاصل کرنے کے لیے جانا یہ منافقت ہے یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ شریعت کے بارے میں دین کے بارے میں یہ بتا رہے ہیں کہ دین آسان ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے بندوں پر جو شریعت نازل فرمائی ہے جو قوانین اور نظام بنایا ہے یہ بندوں کے ان کی طبیعت ان کی فطرت کے اعتبار سے ایک سہل انداز میں ہے تاکہ ہر انسان اپنے اپنے طاقت کے مطابق اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کر سکے اور اس کی ایک بڑی مثال ہمیں نمازوں کی شکل میں نظر آتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نمازوں میں بھی تخفیف کر دی اگر کوئی شخص مسافر ہے بیمار ہے پریشان حال ہے یا پھر جنگ کے میدان میں ہے تو ایسی صورت میں باقاعدہ مسافر کے لیے چار رکعت نماز کو دو رکعت کر دیا گیا بیماری اور پریشانی میں تکلیف میں سفر میں روزے میں تخفیف کر دی گئی کہ روزہ بعد میں رکھا جا سکتا ہے تو اس طرح فتقنگاہ مَسْتَتَعْتُمْ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جتنی آپ کے اندر استطاعت ہے اس کے مطابق آپ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرتے رہو یہاں اللہ فرماتے ہیں ولو أَنَّا كَتَبْنَا عَلَيْهِمْ نا أَنفُسَكُمْ ان اب دِيَارِكُمْ من مَا فَعَلُوهُ إِلَّا قَلِيلٌ کلیل ہم <مِّنهم> نے دین آسان کیا ہے تو لہٰذا وہ آسان دین پر عمل کرتے رہیں اگر ہم اس آسانی کے بدلے میں کوئی مشکل نظام تم پر لازم کر دیتے تو تم سب کے لیے بڑا مشکل ہو جاتا ہوں تم اس پر عمل نہیں کر سکتے تھے تو اللہ نے اس کی مثال دی کہ وَلَوْ أَنَّا كَتَبْنَا عَلَيْهِمْ علیہم اگر ہم نے ان پر یہ لازم کر دیا ہوتا یہ فرض کر دیا ہوتا کہ انقت طلوع کہ اپنے آپ کو قتل کرو گناہ ہو گیا غلطی ہو گئی تو گناہ غلطی خطا اس کے خاتمے کے لیے ہمارے پاس توبہ کا راستہ ہے ہم اللہ سے توبہ کرتے ہیں مغفرت چاہتے ہیں معافی مانگتے ہیں تو ہم امید کر سکتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہماری توبہ کو قبول کر دے گا بلکہ اللہ نے تو وعدہ کیا ہے کہ آپ یادین سوہا آسا رب کم ایو ان یکفر عنکم ستم اخلاص کے ساتھ توبہ کرو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی توبہ کو قبول کرے گا گناہوں کی مغفرت فرمائے گا لیکن اگر توبہ زبان سے توبہ کرنے کے بجائے اگر غلطی کے بدلے میں توبہ کا دوسرا طریقہ ہوتا اور وہ طریقہ یہ کہ انسان اپنے آپ کو قتل کر دے یا ایک دوسرے کو قتل کریں یا جس نے گناہ کیا ہے اسے قتل کر دیا جائے تب کیسا ہوتا جیسے موسیٰ علیہ والسلام کی قوم میں ہوا تھا جب موسیٰ علیہ السلام والسلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کو تور طور پر بلایا واپس آنے کے بعد آپ کو معلوم پڑا کہ ان کی غیر موجودگی میں یہاں ان کی قوم کے لوگوں نے بچھڑے کی عبادت کرنا شروع کر دی تو بچھڑے کی عبادت کرنا تو یہ شرک ہوا اب اس شرک سے معافی کا جو راستہ ان کو ان کے لیے چنا گیا تھا اللہ نے سورہ بقرہ میں فرمایا ہے وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ یا قَوْمِ إِنَّكُمْ نقم أَنفُسَكُمْ تم الْعِجْلِ فَتُوبُوا فتوبو بَارِئِكُمْ تم نے بچھڑے کو بچھڑے کی عبادت کر کے اپنے آپ پر ظلم کیا ہے لہذا تمہارا بہت بڑا گناہ ہو گیا اب اس گناہ سے اپنے آپ کو محفوظ کرنے کے لیے یا گناہ ختم کرنے کے لیے اپنے سر سے اپنے, اپنے رب سے توبہ کرو لیکن توبہ کیسے کریں گے فتوبو الباری باریکم فخلو انفسکم سکم انفسکم توبہ کا طریقہ یہ ہوگا کہ تم اپنے آپ کو قتل کر دو تو قتل کا طریقہ کیا ہوگا کہ ایک آدمی دوسرے کو قتل کرے گا دوسرا آدمی اس کو قتل کرے گا اس طرح سے جو گلتی کرنے والے نہیں ہیں وہ گلتی کرنے والوں کو قتل کر دیں گے اور یہ قتل کرنا ہی اصل میں ان کا توبہ ہوگا تو اس کا مطلب ایک بار انہوں نے گناہ کیا اور توبہ کے لیے ان کو قتل کر دیا گیا بعد میں راستہ ہی نہیں رہا اللہ نے امت محمدیہ پر ایسا رحم فرمایا ہے کہ یہاں پر توبہ کا وہ طریقہ ہی نہیں ہے اگر اس امت پر بھی ایسا ہی نظام لازم کر دیا جاتا کہ تم سے غلطی ہو گئی توبہ کرنے کے لیے قتل کر دو تو اللہ فرماتے ہیں ولو انا كَتَبْنَا عَلَيْهِمْ مَنِقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ اگر ہم نے ان پر یہ لازم کر دیا ہوتا کہ تم اپنے آپ کو قتل کر دو اب رجو مِن دِيَارِكُمْ یا پھر اپنے گھروں سے نکال لو یا نکل جاؤ مف إِلَّا قَلِيلٌ مِّنْهُمْ تو یہ اسے نہیں کرتے مگر تھوڑے ہی لوگ کون عمل کر سکتا تھا اس کے اوپر یہاں گناہ سے توبہ کرنا مسلمانوں کے لیے کسی, کسی کی فرصت نہیں ہے انسان گناہ کرتا چلا جاتا ہے معافی نہیں مانگتا استغفار نہیں کرتا زبان سے جو زبان سے کرنا ہے دل سے یقین کے ساتھ اطمینان کے ساتھ دل جمعی کے ساتھ اخلاص کے ساتھ جس میں کسی بھی چیز کا خرچ نہیں ہے کوئی بڑی پریشانی نہیں ہے یہی یہ نہیں کر رہا ہے اگر توبہ کا, توبہ کا طریقہ یہ ہوتا کہ ہم نے جن کو جس کو غلطی جس نے غلطی کیا ہے اس کو قتل کر دیں یا اگر ہم نے غلطی کیا ہے تو کوئی ہمیں قتل کر دیں تب یہ کتنا مشکل ہوتا اس نظام پر عمل کرنا کتنا مشکل ہوتا تو اللہ فرماتے ہیں ولو أَنَّهُمْ فَعَلُوا مَا يُعَدُونَ بِهِ لَكَانَ لکا لَهُمْ وَأَشَدَّ الحمد <تَفْبِيطًا> اگر یہ لوگ وہی کام کرتے جس کی انہیں نصیحت کی جا رہی ہے تو ان کے لیے بہت زیادہ بہتر ہوتا اس لیے جتنا بتایا گیا ہے اسی پر عمل کرتے رہو اب یہ کون سی چیزیں اس سے پہلے بتائی گئی ہیں اس سے پہلے جو باتیں بتائی گئی ہیں

اللہ تبارک و تعالیٰ کو آپ توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا پاؤ گے اتنا آسان طریقہ آپ کو بتایا گیا ہے اللہ فرماتے ہیں اگر یہ لوگ اتنا اتنی جو نصیحت ہونے کی جا رہی اس پر بھی عمل کر لیتے تو یہ ان کے لیے بہتر ہوتا وَأَشَدَّ اشد تثبیتا اور یہ مضبوطی والا کام ہو جاتا یہ اچھا کام ہو جاتا لَآتَيْنَاهُم مِّن لَدُنَّا اجرا نازیما اور تب ہم انہیں اپنی جانب سے بڑا اجر دیتے سُرَاطًا مُسْتَقِيمًا اور ہم انہیں صحیح راستہ بھی دکھا دیتے تو جن باتوں کی نصیحت کی جا رہی ہے اتنی اتنی ہی باتوں پر بھی وہ عمل کر لیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ اتنے انعامات کا ذکر فرما رہا ہے کہ ہم انہیں صحیح راستے کی ہدایت صحیح راستہ بتا دیتے بہترین ادر آتا فرماتے یہ ان کے لیے اچھا ہو جاتا تو دین آسان ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتی ہیں ما خئر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بین امرین ما لم یقن اثمن جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دو چیزوں کے درمیان اختیار دیا گیا کہ اس چیز کو قبول کیجئے اس کو منتخب کیجئے یا اس کا انتخاب کیجئے تو آپ نے دونوں میں سے جو آسان ہے آسان کا انتخاب کیا اپنی امت کے لیے لیکن وہ آسان ایسا نہ ہو کہ وہ کوئی غلط کام ہو مالم یقن اسمن وہ گناہ نہ ہو گناہ کا کام نہ ہو اچھا کام ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے ذریعے امت پر آسان شریعت نازل فرمائی ہے کیونکہ یہ شریعت کو اب قیامت تک باقی رہنا ہے اور یہ, یہ امت بہت زیادہ مشکل مسائل بہت زیادہ مشکل قوانین اس پر عمل کرنا اس کے لیے اب پریشانی کی بات ہے یہ اتنا برداشت نہیں کر سکتی ہے اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی طبیعت کے حساب سے ان کے حالات کے حساب سے آسان آسان نظام بنایا ہوا ہے اب اس آسان نظام میں نبی کی سنت پر عمل کرنا ہے نبی کی اطاعت کرنا ہے نبی کو اپنا فیصل ماننا ہے اگر کوئی انسان اس پر عمل کر لے تو دنیا و آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو کامیابی عطا فرمائے گا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو منافقین ہوا کرتے تھے وہ منافقین کبھی آپ کے سامنے آ کر یا صحابہ کے درمیان میں رہتے ہوئے دین کو بڑا مشکل بنا کر پیش کرنے کی کوشش کرتے تھے وہ ایسا ظاہر کرتے تھے کہ دین اسلام بڑا مشکل ہے تو اللہ تبارک و تعالی نے ایسے وقت میں انہیں یہ بتایا کہ یہ اس کو مشکل سمجھتے ہیں پہلے کی جو شریعتیں تھیں پہلے کی جو قوانین تھے اگر وہ یہ پڑھ لیتے یا ان پر وہ, وہ قوانین نازل, نازل کر دیے جاتے تب انہیں پتا چلتا تب انہیں پتا چلتا کہ پھر مشکل کس کو کہا جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو دین اسلام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی پابندی کرنے کی توفیق دے اور لوگوں کو دین اسلام کے بارے میں یہ بتانے کی ہم کوشش کریں کہ دین اسلام آسان دین ہے اور اس آسان دین کو آسان طریقے سے اچھے طریقے سے ہم سمجھائیں بعض مرتبہ دین کو آسان کہا جاتا ہے لیکن جب سمجھانے کی باری آتی ہے تو اس کو اتنا مشکل کر کے پیش کر دیا جاتا ہے کہ مسلمان خود ہی پریشان ہوتا ہے کہ اتنا مشکل دین ہے اتنی بڑی پریشانیاں ہیں اس کے اندر ایسے خطرناک مسائل ہیں اسی لیے بعض لوگ کہتے ہیں کہ دین پر عمل کرنا وہ دین بال سے زیادہ باریک ہے اور تلوار زیادہ تیز ہے اس کے اوپر چلنا گویا کہ اس تیز تلوار کے اوپر چلنے کے جیسا ہے اب بال سے زیادہ باریک ہے مطلب بہت خطرناک ہے یہ سمجھ میں نہیں آتا ہے جیسے بال بہت باریک ہوتا ہے اس سے باریک ہے یہ یعنی دکھائی بھی نہیں دیتا ہے صحیح سے اور تلوار زیادہ تیز ہے مطلب بہت کٹھین ہے اتنا تیز ہے کہ اگر کوئی اس کے اوپر پیر رکھ دے تو پیر ہی کٹ جائے یعنی اس طرح کی مثال دی جاتی ہے اور پھر بچوں کو سکھایا جاتا ہے یسرن دین آسان ہے دین آسان ہے नहीं. ادھر بچپن میں دین آسان ہے کہتے ہیں اور پھر تھوڑا بڑے ہوتے ہیں تو دین کو اتنا مشکل بنا کر پیش کرتے ہیں کہ معلوم پڑتا کہ دین پر چلنے والا گویا کیوں? وہ تلوار کے اوپر چل رہا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ دین کو آسان بنا کر پیش بھی کیا اور اس کی مثال بھی دے دی کہ اس آسان دین پر آپ عمل کر سکو ایسے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ نظام نازل فرمایا تو اللہ سے دعا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائیں والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ